बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एक दफ़ा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को खबर मिली कि असूर मिस्र के जंगल के करीब एक कबीले के अंदर एक बूढ़ा बुजुर्ग जिसकी बड़ी बड़ी दाढ़ी सर पर पकड़ी है, इसने अपने कबीले के अंदर ऐलान कर दिया है कि मैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हूँ। और हुजूर, जब इसने ये काम शुरू किया तो उसके कबीले के 2-3 लोग उसके पैरोकार थे, लेकिन हुजूर इसने अचानक कुछ ऐसा किया कि अब पूरा कबीला चंद दिनों के अंदर इसकी पैरोकारी करने लगा। और हुजूर, हत्ता कि इस बात को 6 माह गुजरे और इसके पैरोकारों की तादाद 20,000 लोगों से ज़्यादा हो गई। और हुजूर, अगर इस ढोंगी बूढ़े बुजुर्ग को न रोका गया तो हुजूर, आए दिन इसके पैरोकारों की तादाद दुगना हो जाएगी। और इसका कहना है कि आने वाली सदी के अंदर इस दुनिया में मेरी पूरी दुनिया पर हुकूमत होगी। और वो खुद को नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह का बेटा कहता है और ख़ुद को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहता है। हुज़ूर, पता नहीं वो कुछ ऐसा करता है कि आए दिन इसके पैरोकारों की तादाद अचानक बढ़ने शुरू हो जाती है। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने होश व आवाज़ को बैठा, क्योंकि ये सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के लिए बहुत बड़ी और बुरी खबर थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह समझ चुके थे कि ये मसला जितना सामने से आसान नज़र आ रहा है, इतना ही पीछे से ज़्यादा पेचीदा है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक जरगा बुलाया और जरगे के अंदर ये फैसला किया गया कि इस कबीले पर हमला करके इस ढोंगी आदमी और इसके जितने भी पैरोकार हैं इनको पकड़कर कत्ल कर दिया जाएगा और इस ढोंगी की एक भी पैरोकार को नहीं बख्शा जाएगा। तो इतने में अली बिन सुफियान ने कहा, हुज़ूर, आप सबकी बात दुरुस्त है, लेकिन अब वो इतना मजबूत हो चुका है कि हमने अगर इसके 20,000 पैरोकार मार दिए तो 40,000 पैरोकार और निकल आएंगे। इसने अपने जान पूरी तरह फैला दिया है। अब इसके खात्मे के लिए हमें कोई और तहकीर निकालनी होगी, और वो भी बहुत जल्दी। अगर इसको ना रोका गया तो 1 साल के अंदर अंदर वो मिस्र की एक पूरे शहर पर हुकूमत करने लगेगा। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी बड़े हैरान हो गए और थोड़ी देर सोचने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दिमाग में एक तरकीब आई। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने सिपाहियों को कहा कि मेरे लिए एक लिबास तैयार करो, जो लिबास इस ढोंगी आदमी के पैरोकारों का है, और मैं इसी तरह का हुलिया बनाकर इसकी जमात के अंदर दाखिल हो जाऊंगा। और चंद दिनों की मुशक्कत के बाद मैं इस ढोंगी की कोई ऐसी कमजोरी तलाश करूंगा कि जिससे इसको शिकस्त दे सके। सारे सिपाही आपको मना करते रहे कि हुजूर, अगर इनको पता चल गया कि इनके दरमियान आप जासूस बनकर दाखिल हुए हैं तो वो ज़रूर आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। लेकिन सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने सबको मना करने के बावजूद किसी एक की न सुनी और वहाँ इस कबीले की तरफ चल पड़े। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इस कबीले के अंदर पहुंचे और ख़ुद को इस ढोंगी, जो अपना नाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बता रहा था और ख़ुद को अल्लाह का बेटा कह रहा था, इसके सामने हाजिर हुए। और फिर अचानक सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक अजीब हरकत की, जिससे इस ढोंगी का राज सारे लोगों के सामने खुल गया। और वो अजीब हरकत ये थी कि दोस्तों, ये वाक़या असल में कुछ इस तरह का है कि दमिश्क बाजार के अंदर एक बच्चा, जिसको अपने माँ बाप बाजार के कोने में छोड़कर चले गए थे, इस वक्त इस बच्चे की उम्र तकरीबन 5 साल के लगभग थी। इस बच्चे ने इसी बाजार के अंदर कभी भीख मांगी तो कभी किसी ताजिर के पास सामान उठाने का काम किया और अपने पेट को भरता रहा। वक्त गुजरता रहा, लेकिन दमिश्क के बाजार के अंदर किसी ताजिर ने यह रहम न खाया कि इस बच्चे को अपने बेटा बनाकर अपने घर ले जाएं। सारे ताजिर जानते थे कि ये यतीम बच्चा है और इसका इस दुनिया में कोई नहीं। जब बाजार बंद हो जाता तो सख्त सर्दियों में वो एक तंदूर वाले के तंदूर की दीवार के साथ लगकर अपने जिस्म को गर्म करता, और जब गर्मियाँ आती तो वो रात के वक्त गर्मी से तंग आकर बड़े बड़े दरख्तों पर चढ़ जाता। लेकिन इस जालिम दुनिया ने इस पर रहम न खाया और वो बड़े ही मुश्किलों के साथ अपनी जिंदगी गुजारने लगा। वक्त गुजरता रहा और वो बच्चा इसी बाजार के अंदर पलता बढ़ता 12 साल की उम्र में जा पहुंचा। सारे ताजिर इसको अच्छी तरह जानते थे, क्योंकि वो इस बाजार के ताजिरों की आंखों के सामने पलता बढ़ता रहा। इसने अपनी इस 12 साल जिंदगी के अंदर कभी किसी एक ताजिर के पास टिककर काम नहीं किया, बल्कि कभी किसी ताजिर के पास काम करता तो कभी किसी ताजिर के पास, और 12 साल की उम्र में अपनी जिंदगी का गुजर बसर कर रहा था। एक दिन वो बाजार के अंदर भारी भरकम सामान उठा कर ताजिरों की दुकानों में ले जा रहा था।
تو دمشق کے بازار کے اندر ایک عیسائی شہزادی کا گزر ہوا۔ یہ عیسائی شہزادی نے 12 سال کی عمر کے بچے کو اتنے بھاری کام کرتے ہوئے دیکھا تو اس نے بچے کو اپنے پاس بلایا اور کہا، تم کس کے بچے ہو؟ کیا نام ہے تمہارا؟ اس نے کہا، میرا نام کانگریس ہے اور میں عیسائی مذہب سے تعلق رکھتا ہوں۔ میرے ماں باپ کون ہیں میں نہیں جانتا۔ تو عیسائی شہزادی نے کہا کہ تمہیں یہاں سارا دن کام کرنے کی کتنی مزدوری ملتی ہے؟ تو اس نے کہا کہ اگر مسلسل کام کرتا رہوں تو 5 سے 6 سکے کما لیتا ہوں، ان میں سے 2-3 خرچ کر لیتا ہوں اور باقی کے سکوں کو اپنے پاس جمع کر لیتا ہوں، کیونکہ کبھی کبھی میری مزدوری نہیں لگتی تو پھر بچے ہوئے سکوں سے روٹی خرید کر کھا لیتا ہوں۔ یہ سن کر شہزادی کو بڑا تعجب ہوا اور کہا کہ اگر تم میرے ساتھ میرے محل میں چلو تو میں تمہیں اس سے بھی دگنی قیمت کی مزدوری دوں گی اور تمہیں رہنے کے لیے ایک کمرہ بھی مل جائے گا۔ عیسائی شہزادی نے اس کو اپنے ساتھ لیا اور اپنے محل کے اندر پہنچ گئی۔ اب 12 سالہ بچہ کانگریس اس عیسائی شہزادی کے محل میں کام کرنے لگا۔ اس بچے پر رحم کھا کر عیسائی شہزادی کے ملازموں اور اس عیسائی شہزادی کا باپ جو کہ قلعے کا حاکم تھا وہ بھی اس کو ہر آئے دن انعام و کرم سے نوازتا، اور اسی طرح چند ہی دنوں کے اندر اس نے بہت بڑی رقم اپنے پاس جمع کر لی۔ ایک دن کانگریس محل کے اندر کام کر رہا تھا کہ اس نے دیکھا کہ محل کے اندر کوئی ایسا آدمی آ رہا ہے جس کے استقبال کے لیے خود عیسائی شہزادی اور اس کا باپ بھی کھڑے ہیں۔ یہ دیکھ کر وہ بڑا حیران ہوا کہ ان سے بھی بڑا کوئی آدمی ہو سکتا ہے۔ تو تھوڑی دیر گزری تو اس نے دیکھا کہ ایک بوڑھا بزرگ جس کے سر پر ایک خاص قسم کی پگڑی اور ہاتھ میں ڈنڈا تھا وہ محل کے اندر داخل ہوا۔ اس کے ساتھ کچھ اور بھی لوگ تھے۔ اس بچے نے ایک ملازم سے پوچھا، حضور یہ کون ہے جس کے استقبال کے لیے خود شہزادی بھی دروازے پر جا کر کھڑی ہو گئی؟ تو اس ملازم نے کہا، بیٹا تم نہیں جانتے، یہ ہمارے پادری ہیں، ہمارے مذہب کے سردار ہیں۔ یہ سن کر وہ بچہ بڑا حیران ہوا کہ اتنے بڑے بادشاہ ہو کر، اتنی بڑی شہزادی ہو کر بھی ایک عام سے پادری کا استقبال کر رہے ہیں۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ پادری ان سب سے زیادہ رتبے والا ہے۔ تو اس بچے نے عیسائی مذہب کے متعلق سوچنا شروع کر دیا، کیونکہ اس نظارے نے اس بچے کو حیران کر دیا کہ اتنے بڑے بادشاہ ہو کر بھی ایک مذہبی انسان یعنی کہ پادری کی اتنی قدر کر رہے ہیں۔ اس نے دل میں سوچا کہ اگر میں بہت بڑا تاجر بھی بن جاؤں تو پھر بھی مجھے بادشاہوں اور شہزادیوں کے آگے جھکنا پڑے گا، لیکن اگر میں ایک پادری بن جاتا ہوں تو میں بہت مشہور ہو جاؤں گا اور میرے دل کا کسی کو بھی پتہ نہیں ہوگا کہ میں ایک سچا پادری ہوں یا پھر یہ سب کچھ اپنی شہرت کے لیے کر رہا ہوں۔ 12 سال کے بچے کے دماغ میں ایسا طوفان اٹھ رہا تھا کہ بڑے ہو کر اس طوفان نے کتنے نقصان پہنچانا تھا، کتنی بربادی کرنی تھی، کوئی نہیں جانتا تھا۔ وقت گزرنے لگا اور جب وہ 22 سال کا ہوا تو اس نے اتنی دولت کما لی کہ اگر وہ کسی بھی بازار میں کاروبار کرتا تو وہ چند ہی دنوں کے اندر ایک نامور تاجر بن جاتا۔ لیکن اس کے اندر یہ جذبہ تھا کہ میں ایک بہت بڑا پادری بن کر لوگوں کو اپنے سامنے جھکا دوں گا، جس دنیا والوں نے مجھے اپنے پیروں تلے روندا ان سب سے حساب لوں گا۔ اس کو اپنے پچھلے بچپن کا سارا نظارہ یاد تھا کہ کس طرح اس کو ماں باپ چھوڑ کر چلے گئے اور کسی نے اس کی مدد نہیں کی، وہ خود مزدوری کرتا رہا اور خود کھاتا رہا۔ اس کے دل میں لوگوں کے لیے نفرت پیدا ہو گئی تھی۔ اب اس نے پادری کا لباس خریدا، اپنے ساتھ ایک عیسائی رکھا اور اسے کہا کہ میں فلاں قبیلے میں جا رہا ہوں، تو میرے وہاں پہنچنے سے پہلے کچھ لوگوں کو بھیج دو اور ان کو کہو کہ جا کر اس قبیلے کے اندر یہ بات پھیلا دیں کہ آپ کی قبیلے کے اندر بہت بڑا پادری صاحب آ رہا ہے، اور میرے بارے میں اتنی تعریفیں کرنا کہ وہ قبیلے والے میرے مرید ہو جائیں۔ لیکن جیسے ہی وہ اپنے چھوٹے سے قافلے پر پادری بن کر اس قبیلے کے اندر پہنچا تو قبیلے والوں نے اس کو گاس بھی نہیں ڈالا، کوئی ایک بھی آدمی اس کے استقبال کے لیے نہیں آیا۔ تو اس نے دل میں سوچا کہ میں اس بےزتی کا ان گاؤں والوں سے ضرور بدلہ لوں گا، اور اب اس نے سوچا کہ کچھ ایسا بڑا کام کیا جائے جس سے میرے مرنے کے بعد بھی تاریخ مجھے یاد رکھے۔ اس کے شیطانی دماغ میں یہ خیال آیا اور اس نے چند دنوں کے اندر اس قبیلے کے اندر خود کو عیسیٰ علیہ السلام کہنا شروع کر دیا اور لوگوں کو کہنے لگا کہ میں اللہ کا نعوذ باللہ بیٹا ہوں۔ اور اس کا حلیہ بھی کچھ ایسا تھا کہ اس کے منہ پر اب لمبی لمبی داڑھی، سر پر ایک عجیب پگڑی اور شکل سے بھی ایک اچھا پادری لگ رہا تھا۔ جب اس نے اس بات کا اعلان کیا تو گاؤں کے قبیلے کے سردار اور چند طاقتور آدمی اس کے پاس آئے اور کہا کہ تم نے جس بات کا اعلان کیا
تم اپنی اس بات سے انکار کر دو ورنہ تمہیں الٹا لٹکا کر اس قبیلے میں دفن کر دیا جائے گا۔ تو اس کے پاس دولت بے انتہا تھی۔ اس نے اپنے ملازموں کو کہا کہ سونے کے بھرے ہوئے صندوق لے آؤ۔ جب قبیلے کے سردار اور دیگر طاقتور لوگوں نے سونے کے صندوق بھرے ہوئے دیکھے تو وہ بھی اپنے ایمان کو بیچ بیٹھے اور انہوں نے بھی اس ڈھونگی انسان کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا۔ وہ جانتا تھا کہ اگر قبیلے کے سردار میرے ساتھی بن گیا تو سارے قبیلے کے لوگوں کو اپنا پیروکار بنانے میں مجھے چند دن لگیں گے، اور اسی طرح وہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہو گیا اور چند ہی دنوں کے اندر اس قبیلے کے سارے لوگ اس کے پیروکار بن گئے۔ اس کو نعوذ باللہ عیسیٰ علیہ السلام کہنے لگے اور اسے خدا کا بیٹا کہنے لگے۔ ارد گرد کے قبائل نے دیکھا کہ فلاں قبیلے کے اندر ایک انسان نے توبہ نعوذ باللہ عیسیٰ علیہ السلام کے ہونے کا دعویٰ کر دیا اور خود کو اللہ کا بیٹا کہتا ہے۔ لہٰذا چند قبیلے کے سرداروں نے آپس میں مشورہ کیا اور اپنے سپاہی لے کر اس قبیلے پر حملہ کر دیا، لیکن وہ سردار نہیں جانتے تھے کہ 2-3 قبیلے مل کر ان کے پاس جتنے سپاہی تھے، 2-3 قبائل ملا کر ان کے پاس جتنے سپاہی تھے، اس سے کئی گنا سپاہی وہ پہلے ہی خرید کر قبیلے کے ارد گرد حفاظت کے لیے رکھ چکا تھا۔ جیسے ہی انہوں نے حملہ کیا تو ادھر سے اس ڈھونگی انسان کے سپاہیوں نے دشمن کے سپاہیوں کو کاٹ ڈالا۔ ان قبیلے کے سردار خوف میں مبتلا ہو گئے اور کہا کہ یہ اتنا طاقتور ہو سکتا تھا، ہمیں اس بات کا علم نہیں تھا۔ اب اس قبیلے کے سردار کے پاس اپنے سپاہی بھی نہ رہے تو اب اس ڈھونگی انسان نے ارد گرد کے قبائل کے سرداروں کو اپنے پاس بلایا اور کہا کہ تمہیں جتنی دولت چاہیے مجھ سے لے لو اور میرے پیروکار ہونا شروع کر دو اور میرے مذہب کو آگے بڑھاؤ، اور اگر تم نے میرے ساتھ دیا تو میں تمہیں مالا مال کر دوں گا۔ ان آس پاس کے قبائل کے سرداروں نے بھی دولت کی خاطر اپنے ایمان کو دھوکہ دے دیا اور اس سردار کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا۔ وقت گزرنے لگا اور چند ماہ کے اندر اندر اس آدمی کے پیروکاروں کی تعداد 20,000 سے بھی زیادہ ہو چکی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ایک دفعہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک جاسوس جاسوسی کرتے ہوئے اس قبیلے کے پاس والے جنگل سے گزرا تو انہوں نے اس ڈھونگی انسان کی پوجا کرتے ہوئے لوگوں کو دیکھا، اور جب اس نے ہجوم کو دیکھا تو اس میں بڑی تعداد تھی۔ اس نے اپنا بیس بدلا اور اس ہجوم کے اندر داخل ہو گیا اور اس نے سوچا کہ معلوم کیا جائے کہ آخر یہ کس مذہب کے لوگ ہیں اور ان کا مقصد کیا ہے۔ تو اسے معلوم ہو گیا کہ چند ماہ پہلے فلاں قبیلے کے اندر اس آدمی نے عیسیٰ علیہ السلام ہونے کا دعویٰ کیا اور خود کو اللہ کا بیٹا کہتا تھا، اور چند ماہ کے اندر اس کے پیروکاروں کی تعداد 20,000 سے زیادہ ہو چکی ہے۔ پھر اس نے سوچا کہ کیوں نہ معلوم کیا جائے کہ آخر اس کا ماضی کیا تھا اور یہ پہلے کیا کرتا تھا، اور اچانک اس نے ایسا کیا کیا کہ اس نے خود کو اللہ کا بیٹا نعوذ باللہ کہنا شروع کر دیا۔ تو جب اس ماہر جاسوس نے اپنے دیگر ساتھیوں کے ذریعے اس ڈھونگی انسان کے ماضی کا پتہ لگایا تو انہیں پتہ چلا کہ بازار کے اندر بھیک مانگنے اور مزدوری کرنے والے بچے کو حالات نے اتنا ستایا کہ اب وہ ان لوگوں سے اپنے اوپر کیے ہوئے ظلم کا بدلہ کچھ اس طریقے سے لے رہا ہے۔ جن لوگوں نے اس کو ٹکرایا تھا، اس کو در در رلایا تھا، اب ان کو اس نے اپنا غلام بنا لیا۔ لیکن اس جاسوس نے سوچا کہ یہ کام بہت غلط ہے، اور اگر اس کو نہ روکا گیا تو یہ آنے والے طوفان ایک دن بہت بڑی تباہی مچا دے گا۔ مزید وہ جاسوس اس کی مجلس میں جانے لگا اور اس کی باتیں سننے لگا۔ تو ایک دن اس نے اپنی مجلس کے دوران اپنے پیروکاروں کو بتایا کہ اگر تم نے اسی طرح کوشش جاری رکھی تو آنے والی صدی کے بعد ہماری حکومت ہوگی۔ جب یہ بات اس جاسوس نے سنی، وہ فوراً اسی وقت اس مجلس سے نکلا، اپنے گھوڑے پر سوار ہوا اور سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پہنچا۔ جب سلطان کے پاس پہنچا تو اس کی سانسیں پھولی ہوئی تھی، اور اس کو اس حالت میں دیکھ کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کیا ہوا؟ اس نے کہا حضور ایک بری خبر ہے۔ سلطان نے کہا بتاؤ کیا ہوا؟ تو اس نے بتایا حضور جنگل کے قریب ایک قبیلہ آباد ہے، اس قبیلے کے اندر ایک آدمی نے عیسیٰ علیہ السلام ہونے کا دعویٰ کیا اور خود کو اللہ کا بیٹا کہتا ہے، اور حضور اب اس نے تھوڑے ہی عرصے کے اندر بہت سارے پیروکار بنا لیے، حتیٰ کہ اس کے پیروکاروں کی تعداد 20,000 سے زیادہ ہو چکی ہے۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی حیران ہو گئے کہ کیا کوئی ایسا بھی انسان ہو سکتا ہے؟ جب یہ بات اس جاسوس نے بتائی تو سلطان صلاح الدین ایوبی کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے مکمل معلومات لینے کے بعد ایک جرگہ بلایا، اور جرگے کے اندر یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس قبیلے پر جا کر حملہ کر کے
इस ढोंगी इंसान और कबीले के जितने भी पैरोकार लोग हैं इनको कत्ल कर देते हैं और इनको निशाने इबरत बना देते हैं। लेकिन इतने में अली बिन सुफियान बोला, हजूर, हम इस तरह का काम नहीं कर सकते। इस आदमी के अगर हम 20,000 पैरोकारों को मार देंगे तो इसकी ये तहरीक पहले से भी ज्यादा जोर पकड़ेगी और इससे दुगनी तादाद में इसके और पैरोकार निकल आएंगे। हजूर, हमें इस ढोंगी इंसान की कोई कमजोरी तलाश करनी होगी और हमें ये मालूम करना होगा कि आखिर वो इंसान अपने लोगों को इतनी जल्दी पैरोकार कैसे बनाता है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी थोड़ी देर सोचने लगे क्योंकि अली बिन सुफियान की बातों में बहुत वजन था। थोड़ी देर सोचने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने एक सिपाही को हुक्म दिया कि जिस तरह का लिबास इसके पैरोकार पहनते हैं इसी तरह का लिबास मेरे लिए ले आओ। सारे सिपाही हैरान हो गए कि सुल्तान ये क्या कर रहे हैं। आधा दिन गुजरा तो वो सिपाही लिबास लेकर आया तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अली बिन सुफियान को बुलाकर कहा कि मैं ये लिबास पहनकर इनकी जमात के अंदर दाखिल हो जाऊंगा और आहिस्ता आहिस्ता बहुत एहतियात से मैं इस ढोंगी इंसान की मुकम्मल हकीकत जान लूँगा और जब मैं इसकी कमज़ोरी का पता लगाऊंगा तो फिर हम इसकी इस कमज़ोरी का फ़ायदा उठाते हुए इसकी जड़ें काट देंगे और इसी तरह इसके पैरोकारों का भी नामो निशान मिटा देंगे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने घोड़े पर सवार होकर इस कबीले के करीब पहुंच गए। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने देखा कि इनके रस्म और रिवाज बाकी लोगों से बिल्कुल मुख्तलिफ और अजीब थे। इनके खाने का अंदाज सब कुछ बदल चुका था। ऐसे लग रहा था कि वो इंसान नहीं बल्कि कोई जानवर है। हत्ता कि सुल्तान ने देखा कि वो जानवरों का खून पी रहे हैं। ये देखकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को बहुत गुस्सा आया, लेकिन अपने मकसद को हासिल करने की खातिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सब्र का मुजाहिरा किया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इस कबीले के करीब पहुंचे तो कबीले के दरवाजे पर खड़े सिपाहियों ने कहा, तुम कौन हो? तो सुल्तान ने कहा कि मैं आपके सरदार, जो कि अपने आप को ईसा अलैहिस्सलाम कहता है, मैं इसका उम्मती हूँ। मैं इससे मिलना चाहता हूँ। मैं इसका पैरोकार हूँ। ये देखकर सिपाही भी बड़े खुश हो गए कि अब हमारे सरदार का नाम तो दूर दूर तक फैल चुका है। इन्होंने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को अंदर जाने दिया। अब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इस कबीले के अंदर एक खेमा लगा कर रहने लगे और थोड़ी थोड़ी मालूमात हासिल करने लगे। तो इतने में इस कबीले के अंदर एक आदमी सुल्तान का साथी बन गया, जो कि इस ढोंगी इंसान का सबसे करीबी सिपाही था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने बातों ही बातों में इस सिपाही से पूछा कि हमारे सरदार की तो क्या बात है। हमारे सरदार के पैरोकार आए दिन इतनी तेजी से बढ़ते हैं कि समझ में नहीं आ रहा, और अगर इसी तरह चलता रहा तो एक दिन हमारा सरदार पूरी दुनिया पर हुकूमत करेगा। लेकिन मेरे समझ में नहीं आता कि आखिर हमारे सरदार के पैरोकार इतनी तेजी से क्यों बढ़ते हैं। तो इसने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को कहा, हुजूर, ये एक राज की बात है। सुल्तान ने कहा, मैंने तुम्हें अपना दोस्त बनाया है, तुम मुझे भी बताओ कि इसके पीछे क्या राज है। तो इसने कहा कि ए नौजवान, मैं ये बात तुम्हें बता रहा हूँ, लेकिन इस बात के बारे में किसी को खबर नहीं मिलनी चाहिए। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, बताओ क्या बात है। इसने कहा कि मेरे सरदार हर कबीले के अंदर अपने सिपाही भेजकर अपने मजहब की और अपनी अताअत करने का हुक्म देता है। जो हमारे सरदार के हुक्म की तामील कर लेता है, हमारा सरदार इसको बहुत सोना, बहुत सारा अनाज, बेड़ों के रेबड़ देता है। लेकिन जो इसकी अताअत नहीं करते वो इनके बच्चों को कत्ल कर देते हैं, और इस वजह से लोग डर कर हमारे सरदार की अताअत कर रहे हैं। हमारे सरदार की अताअत करने से न सिर्फ इन्हें घर बैठे दुनिया की हर सहूलियत मिलती है, बल्कि हमारे सरदार की तरफ से इनको भारी इनाम भी मिलते हैं। और यही वजह है कि लोग आए दिन इसके पैरोकार होते जा रहे हैं। यह सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा कि ये तो फिर गलत है। किसी को डरा कर अपनी अताअत करना गलत है, ये सब करना तो नाजायज़ है। तो ये सुनकर इस सिपाही ने कहा, तुम्हें भी बहुत सारा सोना मिलेगा, पर तुम ये सब कुछ नहीं कहोगे। चलो मैं तुम्हें अपने सरदार के पास लेकर जाता हूँ, वो तुम्हें बहुत सारा सोना देगा। ये सुनकर सुल्तान ने कहा, ठीक है, कभी और दिन चलेंगे और अपने सरदार से सोना हासिल करेंगे। अब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने शाम होते ही अपने खेमे से अपने सामान बांधा और अपने महल वापस लौट आए। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने वजीरों को अपने पास बुलाया और कहा कि 500 सिपाहियों का दस्ता तैयार करो और हर थैली के अंदर 200 सोने के सिक्के, इसके अलावा अनाज और ज़रूरियात की ज़िंदगी की बाकी चीज़ें थैलियों में डालो
اور سپاہی کو حکم دو کہ اس ڈھونگی انسان کی جتنے بھی پیروکار ہیں ان سب تک یہ سامان پہنچانا ہے، لیکن ان کو یہ کہنا کہ تم نے اپنے اس سردار کی پیروکاری نہیں کرنی اور تمہارے بچوں کی حفاظت کرنا سلطان کی ذمہ داری ہے، کیونکہ ہمارا سلطان ٹھیک 1 ہفتے کے بعد تمہارے اس ڈھونگی سردار کو قتل کرے گا، اور اس کے نتیجے میں تم نے سلطان کے خلاف کوئی بھی آواز نہیں اٹھانی۔ سارے وزیروں نے اپنے اپنے فرائض لیے اور ان پر کام کرنا شروع کر دیا۔ 2 دن کے اندر اندر سلطان کے بہادر سپاہیوں نے 20,000 پیروکاروں تک سارا سامان پہنچا دیا اور ان کو یقین دلایا کہ تمہاری ڈھونگی سردار تمہیں کچھ نہیں کہے گا، لیکن جب ہمارا سلطان اس کا خاتمہ کرے گا تو تم نے سلطان کا ساتھ دینا ہے، نہ کہ اس ڈھونگی انسان کا۔ جب 2 دن گزر گئے تو سلطان صلاح الدین ایوبی نے ایک لشکر تیار کیا اور جا کر اس قبیلے پر حملہ کر دیا۔ اس قبیلے کے اندر 1000 سپاہی کا دستہ موجود تھا۔ سلطان کے بہادر سپاہیوں نے ایک سپاہی نے 20 سپاہیوں کو مار ڈالا۔ وہ ڈھونگی انسان جو خود کو عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہا تھا، اس کو توقع تھی کہ میرے جتنے بھی پیروکار ہیں اور جب ان کو اس بات کی خبر ہوگی تو وہ میرے اوپر قربان ہونے کے لیے ٹوٹ پڑیں گے، لیکن اس کی ساری چالیں ناکام ہو گئی اور ایک بھی آدمی اس کی مدد کرنے کے لیے نہیں آیا، حتیٰ کہ اس کے اپنے پیروکار اس کے سپاہیوں کو کاٹ رہے تھے۔ یہ دیکھ کر وہ اپنی آواز کھو بیٹھا اور اس نے اسی وقت اپنے سینے میں خنجر مار کر خود کو قتل کر ڈالا۔ اور جب سلطان صلاح الدین ایوبی اس تک پہنچے تو وہ اس دنیا سے جا چکا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس کی لاش کتوں کے آگے پھینکوا دی اور باقی لوگوں کے لیے اس کو نشان عبرت بنا دیا، تاکہ آنے والے وقت میں قیامت تک کوئی ہمارے دین اسلام کے خلاف کوئی بھی قدم نہ اٹھا سکے۔ مزید ایسی سبق آموز واقعات اور کہانیوں کے لیے ہمارے چینل ڈیلی جمیل سیریز کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔